السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ رب العزت کے لیے اور کثرت سے درود و سلام ہو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ۔ دین کا علم لینا بہت بڑی سعادت ہے، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ رب العزت نے علم کی دنیا سے جوڑ رکھا ہے، چاہے وہ علم دے رہے ہوں چاہے وہ علم لے رہے ہوں۔ علم بہت بڑی نعمت ہے اور جس کے پاس دین کا علم ہوتا ہے وہ بہت سی گمراہیوں سے، بہت سے شبہات سے اللہ کے فضل و کرم سے محفوظ رہتا ہے، اس کا تعلق اپنے رب سے مضبوط ہوتا ہے، وہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور مقام کو پہچانتا ہے، اسے معلوم ہوتا ہے کہ میرے پڑوسیوں کے میرے اوپر کیا حقوق ہیں، وہ اس بات کی معرفت بھی رکھتا ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ میں نے ڈیلنگ کیسے کرنی ہے، والدین کے ساتھ میرا رویہ کیسا ہونا چاہیے۔ اور علم لینے کے کئی طریقے ہیں، ایک یہ کہ علم دینے والا علم دے اور آپ خاموشی سے سنیں، دوسرا یہ ہے کہ آپ وہ جس سے آپ علم لینا چاہتے ہیں اس کے سامنے کچھ پڑھیں اور وہ اس معاملے میں آپ کی تائید کرے، تصدیق کرے، اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ علم دینے والا آپ سے سوال کرے، آپ جواب دیں اور پھر وہ آپ کی اصلاح کرے، چوتھا طریقہ یہ ہے کہ آپ سوال کریں اور وہ آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب دے۔ آج اس آخری طریقے کو منتخب کیا گیا ہے اور آپ کے جو سوالات میرے پاس پہنچے ہیں ان سوالات کا جواب میں دینے کی کوشش کروں گا۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ توفیق بھی دے اور اللہ رب العزت درست بات کہنے کا موقع عنایت فرمائے۔